अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, मिडिल ईस्ट के अंदर सिचुएशन बहुत तेज़ी के साथ बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है और नज़र आ रहा है नाज़रीन कि जो ट्रंप का पागलपन है, जो इसका इसका मेंटली तौर पर डिसेबल होना है, रिटार्ड होना है, इसके जो नाज़रीन हिला हुआ है, इसके जो दिमाग के कीड़े हैं वो काम नहीं कर रहे। ये बंदा इस सूरत हाल को एक खौफनाक किस्म की जंग की तरफ लेकर जाना चाह रहा है और ये सूरत हाल नाज़रीन एक जंगी कैफियत बाकायदा से बनती हुई महसूस हो रही है। तो मिडिल ईस्ट के अंदर क्या हो रहा है, वेरी वेरी क्विक अपडेट ये आपके सामने रखेंगे। लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर नाज़रीन आज दो वीडियोस बहुत ज़्यादा मैसिवली वायरल है और डिस्कस हो रही है। आप खुद फैसला कर दीजिएगा, खुद ही कमेंट कीजिएगा कि मैं इनके बारे में क्या बोलूं या फिर आप क्या सोचते हैं, मेरी समझ से तो बाहर है। एक वीडियो वो है नाज़रीन जो कराची से आई, जहां पर एफआईए के ऑफिशियल बावर्दी ऑफिशियल एक दुकान के अंदर जाते हैं और दुकान के अंदर जाकर नाज़रीन एक बाप के सामने उसके बेटे के मुंह के ऊपर थप्पड़ मार रखकर चांटा मारते हैं। उनके जो ऑफिशियल थे नाज़रीन, उन्हें बैठने से पहले कि नीचे बैठ जाओ, उनके मुंह के ऊपर थप्पड़े मारते, मुंह के ऊपर नाज़रीन थप्पड़ मारते, रख कर थप्पड़ मारते। ये क्या कॉन्डक्ट है? वी आर हेडिंग ना, समझ से बाहर, समझ से बाहर। अगर कुछ गलत किया है, ठीक किया, बात की बात है भाई, आप अरेस्ट करें, आप गिरफ्तार करें, आपके पास हथकड़ी है। मुंह के ऊपर नाज़रीन उधर ही दुकान में खड़े होकर थप्पड़, ये ह्यूमन डिग्निटी की नाज़रीन, इंसानियत की ये तौहीन है जो कि की गई है। तो बड़ी अजीब और गरीब किस्म की वीडियो थी। मैं तो ज्यादा देख नहीं सका, पता नहीं बाप के मुंह पर लगा, बेटे के मुंह पर लगा, लेकिन नाज़रीन एक के मुंह के ऊपर थप्पड़ मारा गया और उसके बाद उन्हें गुस्सा भी ठीक ठाक चढ़ा है। लेकिन आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? ये जो वर्दी होती है नाज़रीन, जब वर्दी पहनकर जब ये काम करते हैं ना, ये स्टेट का चेहरा है, रियासत का चेहरा है। मैं जेल में था जब मैंने इशरत हुसैन साहब की किताब पढ़ी, गवर्निंग द अनगवर्नेबल। उसमें वो कहते हैं कि लोगों की जो स्टेट को लेकर, रियासत को लेकर एक राय है, जो ओपिनियन है, वो इसलिए भी बहुत सारी चीजें खराब हैं चूंकि जो हमारी पुलिस है या जो पुलिस वाला है, उसके साथ जब अवाम का जो जो मोस्टली कांटेक्ट होता है वो उस पुलिस ऑफिशियल के साथ होता है, सड़क पर, मोहल्ले में खड़े, किसी चौराहे में खड़े, किसी नुक्कर के ऊपर खड़े, और जब वो उनके साथ वर्दी में बदतमीजी करता है तो जो स्टेट का, रियासत का कंसेप्ट पहले अवाम के जहन में डेफिनेशन आती है, वो उसका रवैया और उसकी वर्दी से आता है। बड़ी गहरी बात है जो उन्होंने बड़ी डिटेल में एक्सप्लेन की हुई है और उन्होंने बाकायदा से लिखा हुआ है कि पाकिस्तान की पुलिस का जो जो चेहरा है, जिसे लोग स्टेट का चेहरा समझते हैं, ये बड़ा अगली चेहरा, अगली लफ्ज उन्होंने लिखा हुआ है इशरत हुसैन साहब की किताब गवर्निंग द अनगवर्नेबल के अंदर। तो मेरी समझ से बाहर है नाज़रीन कि ये आपने क्या किया है भाई, आपने क्यों उसके मुंह के ऊपर थप्पड़ मारा, आपने क्यों किया? इसकी कोई वजाहत नहीं है, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, कोई दलील नहीं, कोई, अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबल। आपने क्यों थप्पड़ मारा उसके मुंह पर? दूसरी वीडियो नाज़रीन बाकू से है, अजरबैजान से। मरियम नवाज शरीफ साहबा तंदूर में रोटियां लगा रही हैं और मरियम औरंगजेब साहबा साथ खड़ी हैं और तंदूर में से रोटियां निकालते लगाते हुए वीडियो वायरल करवाई जा रही है, ये वीडियो शेयर की है। आई डोंट नो ये क्या है। मरियम नवाज शरीफ साहबा एक सूबे की सीएम नाज़रीन क्यों बाकू के अंदर मौजूद है, क्यों अजरबैजान में मौजूद है? ये कौन सी सफारतकारी है, ये कौन सी ट्रैक 2 डिप्लोमेसी है, ये ट्रैक 1 डिप्लोमेसी है? आई डोंट नो, ये मुझे कम अज कम समझ नहीं आ रहा नाज़रीन कि ये क्या है। और ये तंदूर में से रोटियां निकालते हुए वीडियो सामने लाना, ये क्या है? मैंने गुज़श्ता साल नाज़रीन बाकू में एक इवेंट में, क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस थे अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से, कोई 200 ममालिक के लोग आए हुए थे। मैं कोई 17-18 दिन बाकू में रहा और मैंने पूरा इवेंट ये अटेंड किया। आप यकीन माने नाज़रीन, पूरा बाकू बाकायदा से वेल ऑर्गेनाइज था। पूरे बाकू में साइन बोर्ड्स लगे हुए थे कि कॉन्फ्रेंस वहां पर हो रही है, आप यहां से जाएं, वहां से जाएं, और पूरी दुनिया का चेहरा बड़ा खूबसूरत आया था। लेकिन किसी लीडर का, किसी बंदे का, किसी अथॉरिटी के कोई नाज़रीन इमेजेस, कोई तस्वीरें, कुछ भी नहीं लगा हुआ था। मैं बड़ा हैरान था कि यार पाकिस्तान के अंदर तो लैट्रिनों के ऊपर तस्वीरें लगी हुई हैं, पाकिस्तान के अंदर तो बाथरूमों के ऊपर तस्वीरें लगी हुई हैं, तो यहां पर ऐसा क्यों नहीं है? तो मरियम साहबा की नाज़रीन वीडियो बाकू से आ रही है जहां पर वो तंदूर के अंदर रोटियां लगा रही। मेरा एक दोस्त है नाज़रीन, मैंने सच शायद इससे पहले भी वीडियो में जिक्र किया है, बड़ी अच्छी पोस्ट के ऊपर काम करता है, सरकारी मुलाजिम है, ईमानदार है, गैरतमंद है और ईमानदार बंदा है। बाइक सुबह स्टार्ट करता है, ये इधर साथ ही एक मेट्रो स्टेशन है, उसके साथ संगल लगाकर बांधता है, मेट्रो में जाता है, 2 लीटर पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर सकता। मैंने उससे पूछा और लिटरली उसने मुझे बताया है, उसने कहा भाई सोराब, मेरा 2 लीटर पेट्रोल लगता है आने और जाने का, 2 लीटर। तो मैंने कहा 2 लीटर पेट्रोल? तो वो कहता है 2 लीटर मुझे तकरीबन 900 रुपए का पड़ता है, और अगर 2 लीटर पेट्रोल मैं रोजाना की बुनियाद पर लगाऊं तो मेरी तनख्वाह मुझे बचती नहीं, और फिर या तो मैं 2 लीटर पेट्रोल लगाऊंगा या दिन की रोटी खाऊंगा, यानी दोनों में से एक चीज मैंने तय करनी। तो जिस मुल्क के अंदर नाज़रीन अवाम की ये हालत है, अवाम की ये पोजीशन है, वहां की जो अशराफिया है, वहां की जो रूलिंग एलिट है, वो जो क्लास है नाज़रीन रूलिंग, वो
کس طریقے سے بیہیو کر رہی ہے, یہ کیا رویہ ہے, یہ کون سا ٹور ہے, اس کے اوپر کتنے اخراجات آنے ہیں, جہاز نے کتنا فیول کھایا, کتنا پیٹرول کھایا, وہاں پر جو ایکسپینڈیچرز ہونے ہیں, جہاں پر جو شاپنگ ہونی ہے, وہاں پر جو گھوما پھرا جا رہا ہے. باکو ایک ایکسپینسو سٹی ہے ناظرین, مہنگا شہر ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے, آئی ڈونٹ نو. اور اس کا جواب مانگیں گے تو زبان کھینچ لے جائے گی. جو پاکستان کے اندر ناظرین جو خبریں چل رہی ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر بھی کہ رانا ثناءاللہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے بعد کی ووٹر کی جو تعداد ہے, وہ ایج ہے, وہ 25 سال کر دی جائے گی. آپ کو پتا ہے 2.5 کروڑ, 2 سے 2.5 کروڑ ووٹر متاثر ہوگا پاکستان کا. بہت بڑا چنک ہے, بہت ہی بڑا چنک ہے. انہیں اس لائن سے باہر کرنا ہے کہ جہاں پر انہوں نے ووٹ ڈالنا تھا. 2024 میں ناظرین جس بچے نے ووٹ جا کر ڈالا تھا, آپ 2027 یا 28 میں جب بھی الیکشنز ہوں گے, آپ اسے جا کر کیسے ایکسپلین کریں گے کہ تو اب ووٹ نہیں ڈال سکتا, تو اب ووٹ نہیں ڈالے گا. مڈل ایسٹ کی طرف آتے ہیں ناظرین. مڈل ایسٹ میں چیزیں خراب ہیں, بالکل بہت بری حالت ہوئی پڑی ہے. بلکہ عمر دراز گونزل صاحب نے ایک مثال دی ہے, ٹرمپ کے اوپر بڑی سوٹ کرتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک پہلوان کی ایک ٹانگ نیلی ہو گئی اچانک سے. تو پہلوان ایک حکیم کے پاس گیا, تو حکیم نے کہا کہ بھائی تیری ٹانگ نیلی ہو گئی ہے, لہذا تیری ٹانگ میں زہر آ گیا ہے, لہذا تیری ٹانگ کاٹنی پڑے گی. تو اس نے کہا کوئی اور علاج نہیں ہے. تو حکیم صاحب نے کہا کوئی اور علاج نہیں ہے, ٹانگ کاٹوا دی پہلوان نے. چند دنوں بعد دوسری پہلوان کی ٹانگ بھی نیلی ہو گئی. حکیم صاحب کے پاس پھر گئے. حکیم صاحب نے کہا یار یہ زہر بہت تیزی سے پھیل رہا ہے, اوپر نہ چلا جائے, لہذا تیری دوسری ٹانگ بھی کاٹنی پڑے گی. تو دوسری ٹانگ بھی پہلوان کی باقاعدہ سے کاٹ دی گئی. اب ناظرین پہلوان نے دونوں نکلی ٹانگیں لگوا دی. تو چند دنوں کے بعد اس کی جو نکلی ٹانگیں تھی وہ بھی نیلی ہو گئی. وہ حکیم کے پاس گیا, تو حکیم نے اسے یہ بتایا کہ بھائی اصل میں یہ تیری دھوتی ہے, تیری دھوتی کا رنگ اتر رہا ہے, اس وجہ سے یہ تیری ٹانگوں کا رنگ بدل رہا ہے, لہذا تو اپنی دھوتی اتار دی. ڈونلڈ جے ٹرمپ ناظرین ایک ایکٹیو وارفیئر, ایک ملک کے اندر ایک دن میں 900 اسٹرائکیں انہوں نے کی ہیں, اور ٹاپ 3 لیڈرشپ کو نیوٹرلائز ایلیمینیٹ کرنے کے بعد ناظرین 70 دنوں کے بعد ٹرمپ کا کباڑا ہو گیا ہے. دونوں ٹانگیں فارغ کروا بیٹھا ہے, اور اب اس کے جو ایڈوائزر ہیں وہ اسے مشورہ دے رہے ہیں کہ دھوتی اتار دے. خبریں یہ آ رہی ہیں امریکہ سے کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ اگین یہ فیصلہ کر رہا ہے کہ ون مور ملٹری جو کنفرنٹیشن ہے وہ اس نے ایران کے ساتھ کرنی ہے, ایک اور سیکنڈ راؤنڈ کنفرنٹیشن کا. ڈونلڈ جے ٹرمپ نے نیتن یاہو کے ساتھ ٹیلی فون کال ہوئی ہے, اور اس کے بعد الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ یو ایس اینڈ اسرائیل انہوں نے اپنے الرٹ لیول کو بڑھا دیا ہے. اور لیکن الجزیرہ یہ سوال پوچھ رہا ہے کہ ہو ول پل دا ٹریگر فرسٹ, یعنی کہ ہتھیار کے اوپر ہاتھ تو ہے لیکن ٹریگر پہلے کون دباتا ہے. پھر ناظرین خبر یہ ہے کہ یو ایس پریزیڈنٹ کنوین اے سچویشن روم میٹنگ. یہ سب سے حساس اور اہم ترین میٹنگ ہوتی ہے. یہ تب ہوتی ہے جب یہ ملکوں پر حملہ کرنے جاتا ہے, اٹیک کرنے جاتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا جو اسامہ بن لادن کے خلاف انہوں نے آپریشن کیا تھا, وہ جو کمرہ تھا جہاں پر اوباما بیٹھا ہوا تھا, ہیلری بیٹھی ہوئی تھی, وہ سچویشن روم میٹنگ تھی. تو یہ سب سے اہم ترین بیٹھک ہوتی ہے. ٹاپ نیشنل سیکیورٹی کے جو آفیشلز ہیں یہ وہاں پر بیٹھیں گے. یہ ٹیوزڈے والے دن انہوں نے میٹنگ بلا دی ہے, اور اس کے اندر ملٹری آپریشن ڈسکس ہو رہا ہے. ڈونلڈ جے ٹرمپ نے اپنی ایک تصویر شیئر کی ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ دا کام بیفور دا اسٹارم, یعنی اسٹارم سے پہلے جو کامنس ہے یہ وہ ہے. لہٰذا میں ایک ملٹری اسٹرائک کرنے جا رہا ہوں. اور سچویشن روم میٹنگ کے اندر جو خبریں آ رہی ہیں کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ ملٹری آپشنز کو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. ایک ویڈیو ناظرین شیئر ہوئی ہے. اس ویڈیو میں دیکھا جا رہا ہے کہ یو ایس ایئر فورس میسو ایئر لفٹ ٹو دا مڈل ایسٹ, یعنی جو امریکن ایئر فورس ہے وہ خوفناک قسم کے ہتھیار مڈل ایسٹ کی طرف لے کر آ رہی ہے. اور یہ اس طرح کی ناظرین موومنٹ ہو رہی ہے جو کہ جب 28 فروری کو ایران کے اوپر اسٹرائک کی گئی تھی, تو 28 فروری سے پہلے ناظرین اسی طرح کے جو کارگوز ہیں یا اسی طرح کا جو ملٹری ہارڈ ویئر ہے, خوفناک قسم کے ہتھیار ہیں, وہ مڈل ایسٹ کے اندر شفٹ کیے گئے تھے. اور ناؤ اگین ناظرین ایک میسو ملٹری بلڈ اپ مڈل ایسٹ کے اندر خوفناک طریقے سے بڑی تیزی کے ساتھ کیا جا رہا ہے. دس شوز کے ناظرین سم تھنگ از رانگ جو یہ کرنے جا رہے ہیں. پھر ابھی جو خبر آ رہی ہے کہ سعودی عرب پر بھی 3 ڈرون اسٹرائک ہوئے ہیں, اور وہ اگین عراق سے گئے. نوبڈی نوز کون کر رہا ہے, کیا ایران کی پراکسیز کر رہی ہیں؟ ایران ڈینائی کر چکا ہے کہ میں نے آج جو یو اے کے اندر ہوا, ابوظہبی میں ہوا, وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے نہیں کیا, لیکن ان کے نیوکلیئر پلانٹ کے اندر جا کر وہ ہٹ ہوا ڈرون, لہٰذا وہ کس نے کیا ہے؟ تو ایک فالس فلیگ کا ماحول بھی نظر آ رہا ہے کہ جو مڈل ایسٹ کے اندر بنایا جا رہا ہے, بھرپور طریقے سے بنایا جا رہا ہے. پاکستان obviously کریڈٹ ڈیزرو کرتا ہے کہ فل آن پاکستان ڈپلومیٹک چینلز ایکٹیو رکھے ہوئے. پاکستان پورا زور لگا رہا ہے کہ یہ کنفرنٹیشن نہ ہو, یہ ٹکراؤ نہ ہو, یہ پاگل آدمی سے پورا ریجن پورا خطہ بچایا جا سکے. محسن نقوی صاحب اپنا ایک رول پلے کر رہے ہیں. اوبیسلی اس کے پیچھے پاکستان کی ملٹری آفیشلز ہیں, پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے, اسٹیٹ آف پاکستان ہے, فلی اس چیز کو بیک کر رہی ہے کہ کوئی طریقہ بنا کر نیگوسیشنز, مذاکرات, بات چیت کی طرف صورتحال لائیں, نہیں تو یہ خوفناک ٹکراؤ کی طرف جائے گی. اور یہ محسوس ہو رہا ہے ناظرین یہ اس طرف جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے.
ایک اور خبر آ رہی ہے ناظرین کہ ایران اس دفعہ جو امریکہ کے ساتھ کرنے جا رہا ہے شاید یہ انہوں نے ماڈرن ڈے ہسٹری میں نہیں دیکھا. ایران ناظرین اپنے سلیپر سیلز کا استعمال کرتے ہوئے ود ان دیئر کنٹریز ان کے پورے سسٹمز کو ہیک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہ انٹرنیشنلی رپورٹ ہو رہا ہے امریکن گیس اسٹیشنز کو, ان کے بینکنگ سسٹم کو. لہذا ان کے جو ایرانین سلیپر سیلز ہیں وہ بھی دنیا بھر میں موجود ہیں. لہذا اس دفعہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ان کا انٹرنلی سسٹم کو ہیک کرنے جا رہا ہے. چائنا اس ساری سچویشن کو یس کر کے دیکھ رہا ہے, مانیٹر کر رہا ہے, آبزرو کر رہا ہے. رشیا بھی آبزرو کر رہا ہے. ایوری بڈی از انجوائنگ کہ امریکہ اور زیادہ دھستا چلا جا رہا ہے, اور زیادہ پھنستا چلا جا رہا ہے, اور جتنا زیادہ یہ دھسے گا, جتنا زیادہ پھنسے گا, انہیں بینیفٹ کرے گا. اللہ تعالیٰ ناظرین رحم کرے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.